بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے آپ بھی خوش ہوں گے, ہم بھی خوش ہیں. تو آج بھی ہے نا یہ قیمہ اور مٹر اور کچنار پکا رہی ہوں, بڑی مزے کی. آپ میری ویڈیو ضرور دیکھیں. السلام علیکم. آج کچنار مٹر قیمہ بنانے چار پیاز میں نے کٹ مٹر تو کتنا سوکھ گئے ہیں, ڈال گئے کتنا کتنا حال ہو گئی ہے, ہمیں دہی ڈال دیں. پانچ دس منٹ اس کو دم پہ رکھ دیا, دم پہ رکھ
آپ کو پسند آئے تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ آپ کو اللہ میاں بہت خوش رکھے، دنیا جہان کی خوشیاں دے، اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھنا، اور اللہ خیر کرے۔ اللہ حافظ۔